بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللہ کی بھی تعریف کرتے ہیں مگر رسول کی نعت نہیں پڑھتے. حالانکہ ایسا نہیں ہے. ابھی میں نے تلاوت قرآن کی ہے, اس کے بعد کیا بات ہے. سماعت فرمائیں کہ پر نور بشر کہیے یا نور خدا کہیے نور بشر کہیے یا نور خدا کہیے پر نور بشر کہیے یا نور خدا کہیے الفاظ نہیں ملتے سرکار کو کیا کہیے الفاظ نہیں ملتے سرکار کو کیا کہیے کہ رخسار محمد ہے توحید کا محمد کو رحمت کی پھٹا کہیے گیسوئے محمد کو رحمت کی گھٹا کہیے الفاظ نہیں ملتے. سلام علیکم. فضیلت رسول کی ہم کیا بتا سکیں گے فضیلت رسول کی. ارے عرش بری سے پوچھئے عظمت رسول کی. عرش بری سے پوچھئے عظمت رسول کی. ہمارا بطور خاص مت فرمائے کہ مصروف ہیں تلاوت قرآن میں رسول مصروف ہیں تلاوت قرآن. فضیلت رسول کی اور دولت سے کہ یوسف نہ رکتے دل میں. حسین بھائی یوسف نہ رکتے دل میں زلیخا کے ایک پل اچھا ہوا کہ دیکھنا صورت رسول
فضیلت